बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब और थाईलैंड में दो तरफा तजारत के फ़रोग़ के लिए मुआहदे। सऊदी वज़ीर तजारत और बैरूनी तजारत अथॉरिटी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के चेयरमैन डॉक्टर माजिद बिन अब्दुल्ला अल कसबी ने मुमलिकत और थाईलैंड के मबैन तजारती तबादले को बढ़ाने की अहमियत पर जोर दिया है। ख़ास तौर पर दोनों मुल्कों के दरमियान हालिया दौरों के दौरान मुख्तलिफ शोबों में गैर मामूली पेशरफ्त हुई। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ीर तजारत ने वफद के साथ थाईलैंड का 3 रोज़ा दौरा किया। 9 हुकूमती और 85 प्राइवेट शोबों के वफूद भी शरीक थे। सऊदी वलीअहद ने मुमलिकत को एक रोल मॉडल में तब्दील कर दिया। शहबाज शरीफ। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने सऊदी अरब को आलमी सतह पर एक रोल मॉडल में तब्दील कर दिया है। सऊदी टीवी चैनल अल अरेबिया और अल हदस को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा, पिछले 8 सालों में सऊदी वलीअहद ने मिसाली कामयाबियाँ हासिल की, जो उनकी मदबराना फरासत और मिसाली क़यादत के सबब ही मुमकिन हो सकी हैं। उनका कहना था कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब का विजन 2030 जो है वो पेश किया, जो कि दुनिया के लिए एक मिसाली नमूना है। मस्जिद नबवी में आज़मीन हज को कुरान करीम और दीनी कुतुब के तोहफे। हज सीज़न 2024 का आगाज़ हो चुका है। पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ मुल्कों से आज़मीन हज के इब्तदाई काफ़िले रोज़ाना की बुनियाद पर मदीना मुनव्वरा पहुँच रहे हैं। दीगर सरकारी इदारों की तरह मस्जिद नबवी के इदारा दीनी अमूर की जानब से आज़मीन हज का इस्तकबाल तोहाइफ से किया जा रहा है। इदारा दीनी अमूर के एहलकार मस्जिद नबवी के सहनों में आज़मीन हज को दीनी मालूमात पर मबनी उनकी ज़ुबानों में तर्जमा शुदा किताबचे फ़राहम कर रहे हैं। सबक न्यूज़ के मुताबिक मस्जिद नबवी में दीनी अमूर के सेक्रेटरी डॉक्टर मोहम्मद अल खज़ीरी ने आज़मीन हज के मुख्तलिफ ग्रुप से मुलाकात की और उन्हें कुरान करीम और दीगर दीनी अमूर की तर्जमा शुदा जो किताबें हैं वो तोहफे में दी हैं। पाकिस्तान से 2 दिन में कितने हाजी जो हैं हज के लिए पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान से जुमेरात 9 मई से शुरू होने वाले हज ऑपरेशन से अभी तक जो है परवाज़ों का सिलसिला जारी है। हज ऑपरेशन के पहले 2 दिन में अब तक 2501 आज़मीन हज मदीना मुनव्वरा पहुँचे हैं। वज़ारत मज़हबी अमूर से जारी बयान के मुताबिक पाकिस्तानी आज़मीन ने मस्जिद नबवी में नमाज जुमा अता की। मस्जिद नबवी की छत भी नमाजियों के लिए खोल दी गई। आज़मीन ने मदीना मुनव्वरा की आमद के बाद पहले जुमे में मुल्क कौम के लिए खसूसी दुआएँ की और उसके बाद रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी भी दी है। ताइफ में अपनी नौयत की पहली स्मार्ट कार पार्किंग। मेयर के जो ताइफ मेयर हैं इंजीनियर अब्दुल्ला बिन खमीस अल ज़ैदी ने इलाके में अपनी नौयत की पहली कसीरुल मंज़िला स्मार्ट कार पार्किंग का इफ्तिताह कर दिया। सबक न्यूज़ के मुताबिक स्मार्ट कार पार्किंग की इमारत ताइफ शहर के वस्त में तामीर की गई है, जो जदीद तरीन सहूलतों से आरास्ता है। मेयर अल ज़ैदी को स्मार्ट कार पार्किंग के बारे में तफसीलात से आगाह किया गया। स्मार्ट पार्किंग शहर के उस इलाके में तामीर की गई है जो कारोबारी सरगर्मियों का अहम मरकज़ है। स्मार्ट पार्किंग की सर्विस हासिल करने वालों को ये सहूलत होगी कि वह पहले से ही मखसूस ऐप के ज़रिए अपनी पार्किंग की रिजर्वेशन कर सकेंगे। स्मार्ट कार पार्किंग की इमारत में कैफेटेरिया की सहूलत भी दी गई है, जबकि पार्किंग की फ़ीस की अदायगी मुख्तलिफ डिजिटल चैनल के ज़रिए की जा सकेगी। मेयर ताइफ ने इस मौके पर कहा कि म्यूनिसिपैलिटी की जानब से तरक्याती मनसूबों पर अमल जारी रहेगा, जिसका मकसद प्राइवेट शोबे के साथ मिलकर यहाँ के लोगों को हर मुमकिन सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाना है। उन्होंने मज़ीद कहा कि डिजिटलाइजेशन के मनसूबे सऊदी अरब के विजन 2030 के टारगेट में शामिल हैं, जिन पर मुकम्मल यकसुई से अमल किया जा रहा है। सऊदी एजेंसी के तहत श्रीलंका में आँखों का मुफ्त इलाज। सऊदी अरब की इमदादी एजेंसी शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमात ने श्रीलंका के कस्बे कटांकू डी में जारी अपनी जो है मुहिम में आँखों के 200 ऑपरेशन किए हैं। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक नाबीनापन के खात्मे के लिए सऊदी नूर रज़ाकार प्रोग्राम के अमले ने अब तक 2000 लोगों का मुआयना भी किया। ये रज़ा कराना मुहिम इंटरनेशनल साइट फाउंडेशन के ताउन से 4 मई को शुरू हुई और 11 मई को इख्तिताम पजीर होगी। तबूक में स्कूल टीचर ने तालिब इल्म की जान बचा ली। सऊदी अरब के तबूक रीजन के इलाके अलरादी के एक प्राइमरी स्कूल में टीचर ने फौरी तौर पर इब्तदाई तिबी इमदाद फराहम करके तालिब इल्म की जान बचा ली। अखबार 24 के मुताबिक स्कूल टीचर आयत मोहम्मद अलबलवी ने बताया कि स्पोर्ट्स के परेड के दौरान 6ठी क्लास के एक तालिब इल्म गले और सीने की तरफ इशारा करते हुए मेरे पास आया, जिसका मतलब था कि उसे सांस लेने में मुश्किल का सामना है। उसे फौरी तौर पर जो है इब्तदाई तिबी इमदाद फराहम की। तालिब इल्म के गले में रोटी का टुकड़ा फंसा हुआ था, उसे निकालने में चंद सेकंड लगे। स्कूल टीचर ने बताया कि उन्होंने
انہوں نے محکمہ تعلیم سے ابتدائی طبی امداد کی تربیت لے رکھی ہے، جس سے طالب علم کی جان بچانے میں مدد ملی۔ اس واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہے، جس میں اسکول ٹیچر کے اقدام کی ستائش کی جا رہی ہے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اسکول ٹیچر نے معاملے کو سمجھتے ہوئے فوری طور پر طالب علم کو فرسٹ ایڈ میڈیکل دیا، اس کے گلے میں پھنسا ہوا بڑا روٹی کا ٹکڑا نکالنے میں کامیاب رہا۔ طائف پولیس نے ہراساں کرنے کے الزام میں رہائشی حسام علی محمد سعید کو گرفتار کر لیا۔ طائف گورنریٹ پولیس نے سوڈانی شہریت کے رہائشی حسام علی محمد سعید کو ایک نابالغ کو ہراساں کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ گرفتار کر کے اس کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے اسے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا۔ کلاؤڈ سیڈنگ آپریشن اور شدید بارشوں کے درمیان کوئی تعلق نہیں ہے۔ کلاؤڈ سیڈنگ پروگرام کے ڈائریکٹر ایمن البر نے کلاؤڈ سیڈنگ آپریشن اور شدید بارشوں اور حالیہ موسمی حالات کے درمیان تعلق کی تردید کی ہے، جس نے مملکت اور خلیجی ملکوں کو متاثر کیا۔ چوتھے بلیٹن کے ساتھ اپنے انٹرویو میں انہوں نے سعودی عرب میں بارشوں میں اضافہ کر کے بارشوں کی جو بجائی ہے اس کے کاموں کو بڑھانے کے فوائد کی نشاندہی کی، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ سعودی عرب کی آب و ہوا بہت خشک ہے اور دنیا کے ان ممالک کے مقابلے میں اوسطاً بارش 100 ملی میٹر سے زیادہ نہیں ہوتی، جہاں بارش ہوتی ہے وہ 3000 ملی میٹر سے زیادہ ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ سعودی عرب میں جو رین سیڈنگ آپریشن پروگرام میں ٹیکنالوجی کو لوکلائز کرنا چاہتا ہے اور اس میدان میں اس کے پاس 5 جدید ترین طیارے ہیں۔ مالدیپ کے صدر کی مدینہ منورہ میں آمد مسجد نبوی میں حاضری دی۔ جمہوریہ مالدیپ کے صدر ڈاکٹر محمد معیزو جمعے کو مدینہ منورہ میں پہنچے ہیں، مسجد نبوی میں نماز ادا کی اور روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دی۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق مدینہ منورہ کے امیر محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر گورنر شہزادہ سلمان بن سلطان بن عبدالعزیز نے ان کا خیر مقدم کیا۔ اس موقع پر رائل پروٹوکول آفس کے ڈائریکٹر اور دیگر حکام بھی موجود تھے۔ سعودی ٹورزم اتھارٹی اور قانونی طور پر مفاہمت کی ایک یادداشت پر دستخط کیے گئے۔ سعودی پیویلین میں اور عربین ٹریول مارکیٹ ATM دبئی میں نمائش کے موقع پر جو کہ موجود ہیں، دبئی میں 6 سے 9 مئی تک منعقد ہوئی ہے۔ یادداشت کا مقصد معلومات اور تجربات کا تبادلہ تھا، خلیجی خطے میں ٹورزم کو فروغ دینا تھا۔ کیا غیر ملکی کفیل کے علاوہ کسی دوسری جگہ کام کر سکتا ہے؟ سعودی عرب میں قانون محنت کے مطابق غیر ملکی کارکنوں کے لیے لازمی ہوتا ہے کہ وہ اپنے کفیلوں کے پاس ہی کام کریں۔ اسپانسر کے ذمہ ان کے تمام سرکاری کام ہوتے ہیں جنہیں پورا کرنا ضروری ہوتا ہے، اور یہ بات محکمہ جوازات کی جانب سے ایک سوال کے جواب میں بتائی گئی ہے۔ کارکن کو کسی قسم کی پریشانی ہونے کی صورت میں قانونی راستہ اختیار کرتے ہوئے جائز مسائل کے حل کے لیے لیبر آفس سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ قانون کے تحت سعودی عرب سے ڈیپورٹ ہونے والے لوگوں کو سعودی عرب میں دوبارہ آنے کے لیے بلیک لسٹ وہ کر دیا جاتا ہے۔ قانونی طور پر غیر ملکی کارکن کے لیے لازم ہے کہ وہ مہاجر کے علاوہ کسی دوسری جگہ نہ کام کریں۔ ایسا کرنے پر جرمانہ اور ڈیپورٹ کی سزا مقرر ہے۔ ایک شخص نے ہروب اور خروج رہائی کے بارے میں سوال کیا۔ کمپنی کے ڈائریکٹر نے میرا ہروب لگا دیا تھا جبکہ میں کام پر تھا، اس کے بعد کفیل نے چند دنوں کے اندر ہی ہروب کینسل کرنے کے بعد میرا خروج رہائی لگایا تھا، جس پر میں وطن آ گیا۔ معلوم کرنا چاہتا ہوں کیا میں دوسرے ویزے پر آ سکتا ہوں؟ اس حوالے سے جوازات کا کہنا تھا وہ لوگ جو قانونی طور پر خروج رہائی لگا کر سعودی عرب سے جاتے ہیں ان پر کسی قسم کا کوئی مقدمہ نہ ہو، وہ جب چاہیں دوسرے ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں، اور قانون کے مطابق ہروب فائل ہونے پر جو 2 ہفتے کے اندر کینسل ہو سکتا ہے، اس کے بعد کارکن کی فائل بلاک ہو جاتی ہے۔ ہروب کو اگر اس کے بعد کینسل کرانا ہو تو لیبر آفس اور جوازات کے مرکزی سسٹم میں اس کو وہاں سے کینسل کرانا ہوتا ہے۔ ہروب کے الزام میں ڈیپورٹ ہونے والوں کو سعودی عرب میں ہمیشہ کے لیے بلیک لسٹ کر دیا جاتا ہے، جس کے بعد ایسے لوگ جو کسی بھی ویزے پر وہ سعودی عرب میں نہیں آ سکتے ہیں۔ غلط ہروب فائل ہونے کی صورت میں اسے عدالت کے ذریعے کینسل کرایا جانا ہوتا ہے اور پھر اس پر پابندی کا اطلاق نہیں ہوتا ہے۔ آن لائن کھانے سپلائی کرنے پر قانونی گرفت کیا ہے؟ کیا چیکنگ پر جرمانہ ہوتا ہے؟ اس حوالے سے متعلقہ اداروں کے مطابق قانون محنت کے مطابق غیر ملکی کارکن سعودی عرب میں وہی کام کر سکتے ہیں جس کا ویزا اسے جاری کیا گیا ہو، اور اگر کسی دوسری جگہ عارضی طور پر کام کیا جائے تو اس صورت میں اجیر کی سہولت حاصل کی جا سکتی ہے، جس کے تحت قانونی طور پر اسپانسر کے علاوہ دوسری جگہ کام کیا جا سکتا ہے۔ اجیر سسٹم کا مطلب عارضی طور پر کارکن کی خدمات حاصل کرنے کے ہیں۔ اگر فوڈ سپلائی کمپنی کے اقامہ پر رہتے ہوئے کام کیا جائے تو کوئی پرابلم نہیں ہوتی ہے۔ ہم بات کریں گے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کا ریال کا ریٹ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 56 پیسے، STC پہ 73 روپے 29 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 25 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 65 پیسے، منی گرام 73 روپے 26 پیسے، ڈیلی منی 73 روپے 27 پیسے۔
انڈیا کے لیے فارن بینک دے رہا ہے 22 روپے 6 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 83 پیسے، تحویلہ راجی 21 روپے 72 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 93 پیسے، منی گرام 21 روپے 75 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 68 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔